بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. ویورس کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہو خیر سے ہوں گے. تو ویورس، آج آپ کے ساتھ بہت ہی خوبصورت، بہت ہی اچھی آئی شیڈو کلرز لے کے آئی ہوں، جو کہ بہت ہی بیوٹیفل، بہت ہی خوبصورت ہے، تو کہ آپ سب کو بہت ہی پسند آنے والا ہے. یہ بہت ہی خوبصورت آئی شیڈو کلر ہے. اگر آپ کو پسند آئے تو آپ ضرور بتائیے گا، ضرور منوائیے گا. بہت ہی اچھی، بہت ہی خوبصورت ہے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.